السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سلطان السلاطين سيد الأنبياء والمرسلين محمد المصطفى وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخياء. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الإسلام. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. ونحن وراء ذلك من الشاهدين والشاهدين. والحمد لله رب العالمين. آپ حضرات 9 بجے سے مدرسے کے طلبا سے شروع ہو کر مولانا نور الاختار کا خطاب سنا، بیچ میں مدح رسول، ہم اسے بہت پیار کرتے ہیں، مامون رشید کو سنا، اور فن نظامہ کے جوہر جو مولانا شہادت اور حافظ اقبال کی مجموعی اجتماعی نظامت اجتماعی جلسوں میں کم دیکھنے کو ملتی ہے، اجتماعی نظامت کا فن آپ دیکھیں، اور ہندوستان کا منفرد درجے کا شاعر ہے جو فقط شاعر ہے، صاحب ترنم ہے، جس کو سننے کے لیے اچھی نعت پڑھنے والے بھی لوگ آتے ہیں، اور جو ادبا ادیبوں کے درمیان بھی مقبول بارگاہ ہے جناب شکیب آرفی صاحب. دوسری صفت یہ ہے کہ جناب شکیب آرفی بزرگوں کے نور نظر ہے، بہت سے خانقاہیں نے بڑے پیار کی نظر سے دیکھی، اور یہ کم کہ جو دل جیت لے. میں چند چند آپ کے لیے حاضر ہوں. آئیے بات کیا ہے رسالت پڑھائی. حضور شاہ مدینہ راحتِ کرجے سے ریاسے دارے موتیے کونائے میں راس الوفا وجہ الوفا شمش و توہا بدل دجا نجم البلدا عین النقطہ بحر المنن نہر السنن چلیے شیم حضور ہے تاج دار ارض و عجم فخر بنی آدم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ بے پناہ میں چھوڑ کر حدیث درود شریف پڑھ رہا ہے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کما تحب و ترتضی صلی علیہ وسلم سلام السلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. میں نے مجھے رئیس کا ایک شعر یاد آیا کہ ایک چراغ جو روشن ہوا مکے میں، علماء کی بھی ذمہ داری، شعر کے لیے یاد آیا کہ آپ کا انداز آپ ضرور پڑھ رہا تو مجھ پر یہ ضروری ہوتا ہے کہ یہ شعر وہ ایک چراغ جو روشن ہوا مکے میں، اسی چراغ سے سارا جہان روشن ہے. سبحان اللہ. اور داد دینا صرف سامعین کا کام نہیں، علماء کا بھی کام ہے، اور جب علماء جوش بھرے گے تو سامعین مچل جائے گا. اب مقابلہ علماء اور سامعین ہی ہے،
وہ ایک چراغ جو روشن ہوا مکے میں اسی چراغ سے سارا جہاں روشن ہے اور درود پڑھتے ہیں جو لوگ اپنے گھر میں رہی بلا چراغ کے ان کا مکان میں نے شعر پڑھا اور میرے محبت کرنے والے عالم عمر نے نعرہ لگایا سامعین یہ سمجھیں گے فکسنگ کا معاملہ اگر بیچ میں سے نعرہ لگ جاتا تو یہ ہوتا کہ میں بدنام ہوتا بیچ میں سے نعرہ لگا دیجیے بھائی تو بیچ سے کھڑے ہو کر